बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के इस स्पेशल शो के साथ एक दफ़ा फिर हामिद मीर आपकी खिदमत में हाज़िर है। आप जानते हैं कि आसिफ अली ज़रदारी साहब को पीपल्स पार्टी ने अपना सदारती उम्मीदवार बना दिया है और इस मसले पर मुस्लिम लीग नून के साथ अभी तक उनका कोई इत्फाक राय नहीं हो सका। जजेस की बहाली भी अभी तक एक ऐसा मसला है जिस पर कुछ सूरत हाल वाज़ेह नहीं है और इस्लामाबाद में भी जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है। पीपल्स पार्टी के साथ साथ मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग क्यू ने भी अपने अपने सदारती उम्मीदवार खड़े करने का इंदिया दिया है। ये जो सूरत हाल है उसने आज उस वक्त बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर ली जब लाहौर में मुस्लिम लीग नून के जो कायदीन हैं उन्होंने एक इजलास किया और इस इजलास में ये रिपोर्ट हुआ है कि आसिफ अली ज़रदारी साहब ने जो ऐलान किया है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार होंगे, तो उस पर मुस्लिम लीग नून ने कोई वाज़ेह लाइन नहीं ली और ये बताया गया है कि नवाज शरीफ साहब ने सदारती इलेक्शन 1 माह के लिए मुलतवी करने का मुतालबा किया है। एग्जैक्ट पोजीशन क्या है, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब इमरान खान साहब, जिन्होंने थोड़ी देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बहुत इन्होंने शदीद तनकीद की उसमें आसिफ ज़रदारी साहब पे। उनके साथ हैं जनाब सेनेटर बाबर अवान साहब, पीपल्स पार्टी के मरकज़ी फाइनेंस सेक्रेटरी हैं। लेकिन हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे लाहौर से, जहाँ पर आज मुस्लिम लीग नून का इजलास हुआ। रुकन कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून के इस वक्त लाहौर में हमारे साथ मौजूद हैं, वो हमें बताएंगे कि आज जो मुस्लिम लीग नून का इजलास था उसमें क्या हुआ। सरदार अयाज सादिक साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम हामिद मीर। सरदार अयाज सादिक साहब, ये बताइए कि आज जो रायविंड में इजलास हुआ आपकी पार्टी का, क्या उसमें नवाज शरीफ साहब ने बाकायदा तौर पर सदारती इलेक्शन 1 माह के लिए मुलतवी करने का मुतालबा किया है? हामिद मीर साहब, पहले तो मुझे लगता है कि मैं कोई इंटरोगेशन रूम में बैठा हूँ, यहाँ चारों तरफ बिल्कुल ढाक है और मुझे कैमरे की तरफ देखने को कहा जा रहा है। बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। मगर आज मियाँ साहब के घर रायविंड में एक खाना हुआ था जिसमें गौस अली शाह साहब काफ़ी सालों के बाद जिला वतनी काट के वापस आए हैं, उनके ऑनर में ये खाना था और वहाँ जनरल डिस्कशन होती रही और ये ज़रूर मियाँ साहब ने जिक्र किया था कि अगर इलेक्शन पहले जजेस रेस्टोर हो जाते तो यही हमारी ख्वाहिश थी और यही एग्रीमेंट है जो आसिफ ज़रदारी साहब के साथ 5 और 7 अगस्त को साइन हुए थे, तो ये बेहतर होता। और अगर हो जाए डेट एक्सटेंड और ये पहले मरहला हल हो जाए तो ये बहुत अच्छा हो। ये ज़रूर डिस्कशन में बात आई थी। इट वाज अ जनरल डिस्कशन, ये कोई ख़ास हमने कोई ब्रेन स्टॉर्मिंग या कोई फ़ैसला देने के लिए ये मियाँ साहब ने सेशन नहीं बुलाया था। ये सिर्फ कोलीग्स को और दोस्तों को साथ बिठा के खाने का प्रोग्राम था। अच्छा, ये मत समझिएगा कि मैं आपकी इंटेरोगेशन कर रहा हूँ। एक बहुत ही सिंपल सा सवाल है, वो ये है कि क्या आपको नज़र आ रहा है कि नवाज शरीफ और आसिफ ज़रदारी के रास्ते कल शाम तक हमेशा के लिए जुदा हो जाएंगे? आप मेरी अगर पर्सनल ओपिनियन लेंगे तो मेरा ख्याल है कि रिटन एग्रीमेंट की बहुत हैसियत होती है, बहुत वैल्यू होती है। बल्कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में क्या और दुनिया में ज़बान के ऊपर सारा कारोबार होता है, रिश्ते ज़बान के ऊपर होते हैं, रिश्ते कायम होते हैं और रिश्ते टूटते हैं ज़बान के ऊपर। और हमारे लिए तो ये तीसरा एग्रीमेंट जो है, दूसरा और तीसरा, इनकी बहुत वैल्यू थी और कौम के सामने आके आसिफ ज़रदारी साहब ने कहा कि जी ये हमने फ़ैसले किए हैं, इम्पीचमेंट या रेजिग्नेशन के बाद फौरी तौर पे जजेस बहाल हो जाएंगे। सो हमारा तो वही रिक्वायरमेंट है। मेरे से पूछें तो मुझे तो रास्ते अलग होते नज़र आ रहे हैं कि वो जो वादे हैं और जो एग्रीमेंट्स हैं वो फुलफिल नहीं हो रहे। जी, सरदार अयाज सादिक साहब जो लाहौर से मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली हैं, उन्होंने अपनी ओपिनियन दी है आपको। उन्होंने कहा आसिफ ज़रदारी साहब ने हमें ज़ुबान दी थी और उन्होंने जो वादा किया था पूरा नहीं हुआ। उन्हें लग रहा है कि कल आसिफ ज़रदारी और नवाज शरीफ के रास्ते जुदा जुदा हो सकते हैं। इमरान खान साहब, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, आप आसिफ ज़रदारी साहब को सदारती उम्मीदवार बनाए जाने के सख्त मुखालिफ हैं, वजह क्या है? आप मुखालफत क्यों कर रहे हैं? देखिए हामिद, मैं जिन वजूहात से कर रहा हूँ, मैं वो कहने से पहले सिर्फ एक मौलाना रूमी की एक बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। लोग मौलाना साहब के पास गए और उन्होंने पूछा कि मौलाना साहब कौम कैसे मरती है? मौलाना रूमी ने कहा कौम जब अच्छे और बुरे की तमीज़ ख़त्म कर जाती है, कौम मर जाती है, यानी कि मॉरल कोलैप्स होता है। एक बहुत बड़े पाकिस्तानी थे अख्तर हमीद ख़ान, उन्होंने कहा पाकिस्तान डज़ नॉट हैव एन इकनॉमिक प्रॉब्लम, पाकिस्तान का मॉरल प्रॉब्लम है। ये जो मॉरल इस वक्त है, मैं क्यों कह रहा हूँ कि आसिफ ज़रदारी को नहीं बनना चाहिए। नंबर 1 कि एक तो ये भी अभी सामने आ गया कि रिटन एग्रीमेंट्स की जो हैसियत नहीं करता है। रिमेंबर, हेड ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी है
اور اس کے اوپر پھر ایسے بیان دیتے ہیں کہ جی قرآن اور حدیث کی طرح ایک ریٹن ایگریمنٹ ایک سیکروسنٹ نہیں ہے. قرآن اور حدیث جس نے بھی پڑھا ہے, آپ زبانی بھی جب کسی سے ایگریمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو اس کو عمل کرنا پڑتا ہے. دوسری چیز, آصف زرداری کے اوپر جنرل مشرف نے کوئی 50-60 کروڑ روپیہ اس قوم کا خرچ کر کے انہوں نے پورے نیب کے اندر ڈیٹیلز دی, اور ان کی ویب سائٹ پہ تھا کہ انہوں نے کم از کم 100 ارب روپے سے زیادہ پیسے کی کرپشن کی ہے. یہ جو کرپشن ہوئی, یہ کہیں بھی آصف زرداری صاحب نے کسی فورم کے اندر کسی انڈیپینڈنٹ جسٹس سسٹم کسی ٹرائیبیونل کے سامنے رکھ کے کلیئر نہیں ہوئے. ایک NRO کے ذریعے انہوں نے, جس کی نہ کوئی قانونی حیثیت ہے نہ کوئی آئینی حیثیت ہے, ان ججز نے اس کو انڈورس کیا ہے جو خود اللیگل ہیں. اس ڈکٹیٹر نے یہ NRO سائن کیا ہے جس نے خود کہا کہ میں نے جو نومبر 3 کو کیا ہے وہ غیر آئینی تھا. اور یہ یہ پیپلز پارٹی اور PMLN کوئی اس کو آئینی طور پہ نہیں مانتا جو بھی نومبر 3 کے بعد قدم اٹھایا گیا, کیونکہ ایمرجنسی غیر آئینی تھی. اس غیر آئینی NRO کے تحت اتنی بڑی کرپشن کے ایک ہیڈ آف اسٹیٹ الزامات لگاتا ہے. سوئٹزرلینڈ میں کیسز چل رہے ہیں, کس طرح انہوں نے صرف NRO کے تحت, کیا وہ کلیئر ہو گئے ہیں؟ اب اگر یہ ہو جاتا ہے, میں یہ صرف آصف زرداری اگر بن جاتے ہیں, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر آج بھی انڈیپینڈنٹ ٹرائیبیونل میں جائیں, چیف جسٹس افتخار جس کے اوپر ساری قوم کو اعتماد ہے, سارے پولز سارے سرویز شو کرتے ہیں کہ لوگوں کو چیف جسٹس افتخار پہ اعتماد ہے, وہ ٹرائیبیونل بنا دیں, ان کے نیچے اپنے کیسز رکھیں, اور اب اگر وہ بے قصور ہے ان کو کس چیز کا ڈر ہے؟ تو میں صرف, میرا اینڈ میں یہ پوائنٹ ہے کہ اس سے بڑا نقصان ہوگا پاکستان کو. ہم بڑی غلط میسج دیں گے اپنے لوگوں کو. دنیا کے اندر کلنٹن جیسا جو تھا, اس کے اوپر صرف انہوں نے ایک چیز کے اوپر اس کو پکڑ لیا تھا, وہ جو مونیکا لیوینسکی کیس تھا کہ اس نے جھوٹ بولا ہے. پریزیڈنٹ نکسن تھا, وہ آج پاکستان میں اس کو کرائم بھی نہ سمجھی جائے کہ جی ٹیپ اپوزیشن کے کرنے پہ اس کو ریزائن کرنا پڑا. تو یہاں اتنے بڑے بڑے الزامات لگے ہوئے ہیں اور ہم کوئی فکر نہیں کر رہے کہ اس کا کیا آگے امپیکٹ اپنی سوسائٹی پہ جائے گا. جی بابر اعوان صاحب, آپ تو زرداری صاحب کے وکیل بھی تھے, تو عمران خان صاحب کا اعتراض یہ ہے کہ وہ کسی کورٹ سے کلیئر نہیں ہوئے بلکہ NRO کے ذریعے کلیئر ہوئے ہیں, اس لیے ان کو پاکستان کا صدر نہیں بننا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامد صاحب, پہلے تو میں آپ سے یہ درخواست کروں گا, 2 حضرات نے بات کی, میں دونوں کے جواب شارٹلی دینا چاہتا ہوں. میرے دوست نے, سردار صاحب نے یہ ارشاد فرمایا کہ معاہدے ہوئے اور ان پہ عمل نہیں ہوا. معاہدے کبھی کبھی ان پہ عمل نہیں بھی ہوتا اس لیے کہ یہ مفاہمت ہوتی ہے, معاہدہ نہیں ہوتا. اور آپ دیکھیے نیٹ پہ 2 معاہدے پڑے ہوئے ہیں جو جنرل مشرف کے ساتھ ہمارے کولیشن پارٹنرز نے کیے تھے اپنی واپسی کے حوالے سے, ان پہ بھی عمل نہیں ہو سکا. پولیٹیکل ایکسپیڈنسی جو ہے اس نے ٹیک اوور کر لیا. دس از نمبر 1. دوسرا, جہاں تک اس گلے کا تعلق ہے کہ جی ہمیں فوراً علیحدہ ہو جانا چاہیے اس لیے کہ ہماری توقعات پوری نہیں ہوئی, میں آپ کو ایک شارٹ سی ہسٹری دے دیتا ہوں کہ 2000 میں جب ARD میں شمولیت کے لیے ہم پہ دباؤ تھا کہ ان کو شامل کریں, اس سے کچھ سال پہلے, نہیں 1.5 سال پہلے, آصف صاحب کی گردن کٹی تھی, ان کی زبان کٹی تھی, اور ان کا پنجاب سے بھیجا گیا ہمارے دوستوں کا IG, اس نے جا کے سندھ میں مارا تھا جو پنجابی تھا, اور پتہ نہیں کیا آگ وہ لگانا چاہتے تھے. اس کے باوجود ہم نے, کون تھا وہ IG؟ بابائے جمہوریت, وہ ملزم ہے, وہاں ملزم ہے آصف صاحب پہ حملے کا. بابائے جمہوریت کے کہنے پہ ہم نے ان کو شامل کیا. اس وقت ہمیں یہ کہا گیا تھا, میاں صاحب ہمارے بڑے قابل احترام رہنما ہیں, ہمارے یہ کولیشن پارٹنر ابھی تک ہیں, اور مجھے یقین ہے میں ان سے ایگری نہیں کرتا کہ یہ چلے جائیں گے, اس لیے میں ریسٹرینٹ رکھ کے یہ بات کرتا ہوں. لیکن صرف میں ریکارڈ درست کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں انہوں نے لندن بلوایا جب یہ ہو رہا تھا ARD میں شمولیت. لوگ کہہ رہے تھے کہ جنرل کے ساتھ یہ اپنی بارگیننگ پوزیشن بہتر کرنا چاہتے ہیں, اس لیے آپ گفتگو نہ کریں. ہم نے گفتگو کی فار دی اینڈز آف ڈیموکریسی. ہمیں لندن بلوایا, ARD توڑ دی. ہم لندن میں بیٹھے ہوئے تھے, APDM میں چلے گئے. ہم الیکشن میں جانے لگے, انہوں نے کہا ہم الیکشن نہیں لڑتے. ہم ان کو الیکشن میں واپس لائے. آج 3 طرح کی لوگوں کی رائے ہے. ایک لوگ کہتے ہیں کہ ہم مذاکرات کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں مذاکرات کر رہے ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ ہماری آرم ٹوسٹنگ پیپلز پارٹی کی ہو رہی ہے. تیسرا گروپ یہ کہتا ہے صدارتی الیکشن کے لیے بارگیننگ کی ایک کوشش ہے. لیکن اس کا جو بھی نام رکھا جائے, ہم نے کبھی گلا نہیں کیا. گلا تو ہمارا بنتا ہے, گلا آصف زرداری صاحب کا بنتا ہے, گلا پیپلز پارٹی کا بنتا ہے. دوسرا جو میں اب جو عمران صاحب نے کہا اس پہ میں, وہ دیٹ از ویری انٹرسٹنگ. کینڈیڈیٹ ہونے پہ کس کو اعتراض ہو سکتا ہے؟ جی جو مرضی کینڈیڈیٹ ہو, کہ جی ان کی کینڈیڈیچر پہ اعتراض ہو رہا ہے. اعتراض جس کو کرنا ہے اس کا پارلیمنٹ میں اپنا ممبر ہے, اس کو بھیجے. جب اعتراضات آئیں گے تو ضرور آپ اعتراضات کیجیے گا. باہر بیٹھ کے اعتراض کرنا یہ صرف اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ لوگوں کو یقین ہے کہ آصف نہیں, لیکن یہ ایک اعتراض ہے, اس کا آپ جواب دے دیں. میں اعتراض کا جواب دینا چاہتا ہوں. عدالت سے وہ کلیئر نہیں ہوئے, NRO کے ذریعے کلیئر ہوئے. Let me answer that. جی جی. But before that, you know, since he has made a long list of the allegations, میں ایک ایک کر کے مجھے shortly